السلام علیکم. وعلیکم آپ نے عبقری سے کیا پایا تسبیح خانے سے؟ السلام. حضرت صاحب، میں نے اپنی سے اللہ پاک کے فضل سے سب سے پہلے تو سکون پایا اپنی زندگی میں. اس کے بعد میاں اور بیوی کے جو آپس میں جھگڑے تھے وہ ختم ہو گئے ہمارے. جی. اور حضرت صاحب، سب سے بڑی چیز میں نے یہ پائی کہ جب سے آپ کے تسبیح خانہ سے میں کورونا کے بعد میں آپ کے تسبیح خانہ میں اٹیچ ہوا ہوں. جو آپ کے یہ جو پروگرام چلتے ہیں ہر رمضان میں میں سنتا ہوں اور آپ کی میں وظائف کرتا ہوں. جی. اور سب سے بڑی بات میں نے یہ پائی ہے کہ ہمارے گھر میں جو بھی جھگڑا جو بھی کچھ ہوتا ہے اور وہ سب سے پہلے مجھے کال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کا حل نکالیں. ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سب سے بڑی بات میں نے یہ پائی ہے ہم چار بھائی ہیں ہماری آپس میں جو ہے نا چاروں بھائیوں کی کوئی بھی ایک دوسرے کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا یعنی کہ آپس میں ناراضگیاں چلتی رہتی ہیں. اور جب سے میں آپ کے اس تسبیح خانہ سے جڑا ہوں اللہ پاک نے ایسی کرم نواز کی ہے وہ سب سے ناراض ہوتے ہیں لیکن مجھے تعال ضرور کرتے ہیں کہ یہ معاملہ ہو گیا ابھی بیٹھ کے حل کریں اس کو. جی. تو یہ سب سے بڑی چیز میں نے پائی. اور اس کے بعد حضرت صاحب مجھے ناف اتنا ناف ہوتا تھا اتنا ناف ہوتا یقین مانو کہ میں کھانا نہیں کھا سکتا تھا. جی. آپ کا جو سورہ فاتحہ والا عمل میں نے پہلی مرتبہ سنا تھا جی جو آپ نے ایک رمضان میں بیان کیا تھا کہ میں نے اتنی مشکلات سے سورہ فاتح کے عمل یہ تھا سات مرد پر جو سورہ فاتح پہ وہ جب میں آپ کا بیان تھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے. جی. تو وہ کھانے کے درمیان میں مسلسل کرتا ہوں تو ناف میرا جڑ سے ختم ہو گیا. جی. تو حضرت صاحب ابھی میں یہ آپ کا جو عمل بتایا ہوتا خام ان لائن پر 313 مزدور حریت کر رہا تھا آپ کو اور میں اپنے گرانے کو سب کو. جی. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوشیاں دے. مجھے خوشی ہوئی آپ نے نفع پایا. جو قدردانی کرتا ہے اسے ہی نفع ملتا ہے. بس اللہ پاک آپ کو اور خوشیاں دے اور خیریں دے. آمین. اور آپ کو ہمیشہ کی بہت زیادہ خوشیاں اور برکتیں دے. لیکن ایک چیز اور ہے، کوشش کریں ان چیزوں کو پھیلائیں. میں نے نہیں چھپائی چیزیں اور میں نے ہمیشہ لوگوں کو بتائی ہیں اور ہمیشہ لوگوں کو فیض دی ہے. آپ کو سورت فاتحہ سے اور کے علاوہ اور کیا فیض ملا کس عمل سے؟ اس کے علاوہ میرے جو معدے کا مسئلہ تھا تبیض وغیرہ کی وہ ختم ہوئی حضرت صاحب. یعنی کہ میں کھانا نہیں کھا سکتا تھا وہ کھانا میں الحمدللہ ابھی وہ اچھا کھانا کھا لیتا ہوں. جیسے من مدہ کھانا کھاتا ہے اچھا کھانا میں کھا لیتا ہوں. جی. حضرت صاحب بس یہی سب سے بڑا جو میرا ناف ہوتا تھا حضرت صاحب وہ میں بالکل اٹھ بھی نہیں سکتا تھا بڑی مشکل سے چلتا تھا. اور جب سے کھانے کے دوران سات بار سورت فاتحہ پڑھی آپ صحت مند ہو گئے تندرست ہو گئے اور آپ ماشاءاللہ بہترین. الحمدللہ حضرت صاحب یہ صحت مند کا راز آپ نے خود ہی بتا دیا کہ میں الحمدللہ صحت مند ہوا ہوں. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ کی صحت دے خوشیاں دے. آپ کے لیے دعائیں ہیں.